बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको एक स्टोरी बताने लगा हूँ कि अल्लाह का नाम है या अलीम या मुसब्बिबुल असबाब। एक बंदा देखें, मैं शुरू से लोगों को बता रहा हूँ कि मैं ना मुलाकातें करता हूँ ना मैं अपना फ़ोन नंबर देता हूँ। मेरे पास मैं ज़िंदगी में जिसको मैंने वजीफ़ा दिया वो कामयाब हुआ है, लेकिन मैं अब कितने लोगों से मिलूं जिसको वजीफ़ा देता हूं वो कामयाब हो जाता है, फिर वो आगे लोगों को बताना शुरू, रश पड़ जाते हैं। तो माल पैसा तो मैंने लेना नहीं है, तो फिर इतना मैं कैसे लोगों का रश बर्दाश्त कर सकता हूँ। तो एक बंदे ने मुझे बड़ा परेशान किया, कहता है मिल के रहूँगा या छलांग लगा दूँगा। मैं मिसाल दे रहा हूँ, छलांग का नहीं उसने कहा, लेकिन बात है ना कि मैंने कहा अच्छा चलो यार फ़लाँ मसला है जी, यार मेरा मुझे 35,000 रुपये चाहिए, अल्लाह मुझे दे दे। आप यकीन करें कि अगले दिन फिर आ गया ना, ज़ाहिर है घर को उसको पता चल गया। कहने लगा कि मैंने 35,000 मांगा था, 1 लाख रुपया मिला है। छोड़ फिक्र दुनिया की, अरे चल मदीने चलते हैं, जहाँ मुस्तफा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बंदा परेशान कर रहा था, मैंने उसे टाला कि भाई अच्छा तू इस तरह करना, तू जनाब जाके ना घर में 1300 बार, वैसे टाला तो नहीं था, यानी कि देखें एक वजीफ़ा है 1300 बार जो 12 दिन पढ़ता है ना, अगर वो बंगला मांगे तो मिल जाता है, अपना अज़मूद है। लेकिन मैंने उसे बस आसान, कहता है आसान वजीफ़ा, फिर आसान के लिए तो फिर मैंने उसे कहा कि 1300 बार ये लफ्ज़ पढ़। कौन सा? या अलीमो या मुसब्बिबुल असबाब। टाल दिया। मैंने कहा यार जा, अल्लाह करम करेगा। ओह यकीन करेंगे अगले दिन आ गया, कहने लगा मुझे बता रहा था कि यार 35,000 रुपये चाहिए और मैं तुझे दे दूँ 35,000 रुपया? और यार मैं तो पीर हूँ, मुझे तू दे उल्टा पैसे, मैं तुझे कहाँ से दूँ? मैं तो वजीफ़ा बता सकता हूँ। अगले दिन आप अपने रब पर यकीन रखा करें, फिर ही बात बनती है। अगले दिन कहने लगा मुझे 1 लाख रुपए का बंदोबस्त हुआ है, और वो भी उधारा नहीं। 5-6 लोगों के आगे मैं रोया गड़गड़ाया कि भाई 35,000 रुपये चाहिए। सब ने 35,000 दे दिया, यानी लाख रुपए से भी ऊपर, यानी 5-6 बंदों के आगे रोया ना, 3-4 लोगों ने दे दिया 35,000 सब ने। वो जाके पता नहीं 2.25 लाख रुपया बन गया। छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं। तो बहरहाल मैं यहाँ पर ये एक आपको बात बताना चाहता हूँ, जो लोग बेबसियों में ज़िंदगी की परेशानियों में घिरे हुए हैं, दौलत मांगते हैं नहीं मिलती, दुआ मांगते हैं नहीं कबूल होती। हालांकि मैं लोगों को ये बता बता के थक गया कि दुआ कोई रद्द नहीं होती। अगर तुम मुसलमान हो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर यकीन रखते हो, तो फिर इस बात पर भी यकीन रख लो कि दुआ जो रद्द है ना नहीं होती। मैं आपको बताऊं कि दुआ की 3 ज़ाविये हैं। एक है कि अल्लाह दुआ कबूल कर लेते, अल्लाह तो कहता है उदूनी अस्तजिब लकुम, मुझसे मांगो मैं तुम्हें कबूल करूँगा, इस्तजाब करूँगा। एक तुम्हें फौरी मिल जाता है। एक क्या होता है, अल्लाह ताला कोई चीज़ जो है ना शदीद सख्ती वाली वो रोक देता है आपकी दुआ, बज़ाहिर वो लगता है कबूल नहीं हुई, और हो सकता है अगर वो दुआ आपकी कबूल हो जाती है, आपको वो मिल जाता है, तो जो सख्ती आने वाली थी वो भी आती, तो फिर आप क्या करते? कहते यार मैं तो बर्बाद हो गया। अल्लाह ताला बेहतर जानता है। और तीसरा क्या है? तीसरा ये है कि जब तुम बरोज़े क़यामत जाओगे ना मैदान महशर में, तो रब कहेगा, वो एक पहाड़ की तरफ तुम्हारा इशारा किया जाएगा, वो पहाड़ तुम देखोगे वो तो नेकियों का पहाड़ है। यार ये किसका है? तो रब कहेगा ये तेरा है। अच्छा
تم تو پھنسے ہو گے یار، یہ جہنم میں جانے والا معاملہ ہے، چپ کر جاؤ گے، ٹھیک ہے یار میرا ہے میرا ہے میرا ہے، حالانکہ تم کہو گے یہ کہاں سے آیا، میں نے تو کی نہیں نیکی۔ حالانکہ وہ ایسا دن ہوگا کہ ہر بندے کو ایک جیسے LCD سکرین ہوتی ہے نا، ٹی وی وغیرہ بڑی، ہر چیز بندہ دیکھ رہا ہوتا ہے، آپ کو اپنا ہر نیکی اور گناہ نظر آ رہا ہوگا، لیکن یہ نیکیوں کے پہاڑ میرے ہیں، یہ تمہیں سمجھ نہیں آ رہی ہوگی، یہ کہاں سے آ گئے، چپ کر جاؤ گے، ٹھیک ہے یار۔ جنت کی طرف جاتے ہوئے تمہیں حوصلہ ہوگا، پوچھو گے یا اللہ ایک بات کرنا چاہتا ہوں، رب کہے گا بول، رب کو تو پتہ ہے نا، رب کہے گا بول کیا کہنا چاہتا ہے، تو کہو گے یا اللہ یہ نیکیوں کا جو پہاڑ تو نے مجھے دیا ہے اور میری بخشش ہو گئی ہے، مولا یہ تو میں نے کی نہیں، یہ تو میں نے کی نہیں تھی، یہ کہاں سے آیا ہے؟ تو رب پتہ کیا فرمائے گا؟ پتہ ہے عمران طاہر کا ایک چینل تھا موج مستی ٹی وی، اس پر وہ وظیفے بتاتا تھا اور تم کمنٹ کر کر کے کہتے تھے تمہارا وظیفہ بتایا کام نہیں کرتا، نہ تیاں پتر کم آون گے، نہ مال متا چھڑاون گے، ہاتھ دیتے ہی کم آون گے، پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ عمران طاہر کے جو بتائے وظیفے تو کرتا تھا نا، تو کہتا تھا قبول نہیں ہوتا، یہ وہی نیکیاں ہیں تجھے بخشوا گئی ہیں۔ اب یہ میں نے جو کہا ہے نا کہ رب کہے گا عمران طاہر کا وظیفہ، یہ مثال دے رہا ہوں، کوئی خدا نہ خواستہ کوئی اور بندہ کوئی ڈاکٹر سمجھ گئے نا، ڈاکٹر اصل ڈاکٹر نہیں، وہ دوسری قسم کا ڈاکٹر ہوتا ہے، دیکھ لے تو کہے یار تو اپنا نام اتنا بڑا کر کے پیش کر رہا ہے، رب کہے گا عمران طاہر کا بتایا وظیفہ۔ یہ مثال دی ہے میں نے، یہ مثال دی ہے میں نے کہ جو کوئی بھی بتائے وظیفہ، میں کیا کوئی بتا دے وظیفہ، تم ظاہر اللہ رسول کا نام لے رہے ہو نا، اللہ سے مانگ رہے ہو نا، تم ہی سے مانگیں تم ہی دو گے، تمہارے ہی در سے لو لگی ہے، تو رب سے کچھ نہ کچھ ظاہر پڑھ رہے ہو، یہ کیا لکھا ہے یا علیم یا مسبب الاسباب، تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی وظیفہ، مثال دی ہے کہ عمران طاہر کا تم نے وظیفہ کیا تھا، وظیفہ یعنی اللہ تعالیٰ فرمائے گا نا کہ وہ فلاں وظیفہ تو نے پڑھا تھا، یہ وہی دعائیں ہیں جو تیری جو رک گئی تھی، قبول نہیں ہوئی، تجھے لگتا تھا اس وجہ سے تو بخشا جا رہا ہے، یہ کیٹیگری ہے۔ تو عمل بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کرنے والے کو عمل کی اجازت ہے، چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو ملے، اور ایک کمنٹ ضرور کیا کرو۔ دوستو میں جو عمل بتانے لگا ہوں نا، یا علیم کا پتہ کیا مطلب ہے؟ ہر چیز کا جاننے والا، یا علیم عین سے، حلیم ہے سے نہ پڑھ لینا، اے ہوتی ہے نا الوے والی، یہ باہر تھمبنیل ہے میرا، اس پر آپ دیکھ سکتے ہیں لکھا ہوا ہے۔ تو یہ جو شخص یہ پڑھتا ہے نا، اس کا دل تجلیات الہی سے بھر جاتا ہے۔ یاد رکھنا کہ میں نے اس بندے کو عمل بتایا نا، کہتا ہے 35,000 ضرورت ہے، 6-7 لوگوں سے مانگا، 3-4 لوگوں نے دے دیا، سب نے 35,000، اور لاکھوں سے اوپر چلے گی بات ہے۔ تو عمل اس طرح ہے کہ جو بندہ بھی چاہے کہ اس کی جو معاملات ہیں ٹھیک ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کرم کر دے، اس کو چاہیے کہ چند دن، ٹھیک ہے، چند دن یا علیم یا مسبب الاسباب، یہ میرے پاس ڈائری پر لکھا ہے کہ صبح اس نے عمل کیا، شام تک اس کے معاملات اللہ نے ٹھیک کر دیے، اللہ اکبر ہے۔ تو کیا پڑھنا ہے؟ یا علیم عین سے، یاد رکھیے گا غلطی نہ ہو، باہر تھمبنیل ہے نا اس ویڈیو کا، اس پر لکھا ہوا ہے، پڑھ لینا، یا علیم یا مسبب الاسباب، عین سے، عین، ٹھیک ہے۔ ایک ہوتا ہے یا علیم، علیم اے سے، الوے والی اے ہے نا، وہ نہیں ہے، یا علیم یا مسبب الاسباب، 1300 بار روز پڑھنے کی عادت بناؤ، کسی ایک نماز میں پڑھ لیا کرو، دعا کیا کرو مولا میرے دے دے تینوں محمد عربی دا واسطہ ہے، تو دیکھنا پھر جو رب سے مانگا ہوگا اللہ قبول کرے گا۔ تو امید کرتا ہوں اس وظیفے سے بھرپور فائدہ حاصل کرو گے۔ ایک بھی بات آپ کو اچھی لگی ہے نا، تو کسی ایک بندے سے، 2-3 بندوں کو شیئر کرنی ہے، فیس بک، واٹس ایپ، تو آپ کی مرضی ہے، سب جگہ شیئر کریں، لیکن کم از کم کسی ایک بندے کو ضرور شیئر کرنا۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بہت شکریہ۔